यहाँ सारी ब्रांडिंग की बात करते हैं ना, आप कहते हैं हमें ब्रांड ये लेना, वो लेना, ये लेना, जो नौजवान उसके पीछे लगे हुए होते हैं। जो मैं भी एक ज़माने में जवान था, मुझे ये जूता चाहिए, ये टी-शर्ट चाहिए, ये फलाना ढमका, ये बैग चाहिए, वो होता था। एक पूरी दुनिया इसी पे चलती है। लेकिन वो ब्रांड, वो बाहर के ब्रांड थे ज़्यादातर। ये जब ये बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ नौजवानों के लिए सब, उनको मैं, हमारा आईपीओ पाकिस्तान में ये एफ़र्ट है आपको बताने के लिए, ठीक है आप बाहर जाएँ, ट्रैवल करें, बिल्कुल जाएँ, तालीम के लिए, बिज़नेस के लिए। अगर आप जब बाहर जाके सेटल भी हो जाते हैं, वो भी बहुत अच्छी बात है, बिकॉज़ हम रेमिटेंसेस भेजेंगे, आप अपने पाकिस्तान के, अपने वतन के लिए मदद करेंगे, अपनी फैमिलीज़ के लिए, यू विल डू इट। लेकिन बिग लेकिन जो इधर बैठ के अल्लाह ताला ने इस मुल्क को, इस कौम को क्या नहीं दिया हुआ। ज़मीन देखें, सब कुछ उग जाता है यहाँ। ये देखें ग्रीनरी, एग्रीकल्चर, आपका पानी, स्वीट वाटर कितना है। इसलिए तो आबादी भी हमारी माशाल्लाह इस रफ्तार से बढ़ती जा रही है, जो एक्चुअली इट्स बिकमिंग अ बिट ऑफ अ चैलेंज। उसमें ये है दैट अपॉर्चुनिटीज़ आपने पैदा करनी है। मैं सिंपल सी, अगर इजाज़त दें, मैं बात करना चाहता हूँ। मैं टोक्यो से जिनीवा गया। अच्छा, जापानीज़ में 4.5 साल रहा। मैंने जब जिनीवा पहुंचा, वहाँ वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन है, वाहिद यूएन एजेंसी है जो पैसे कमाती है और सारे पैसे लेते, डोनेशंस लेते, बजट उनकी है। वो कैसे पैसे कमाते? पेटेंट्स के ज़रिए। अब ये सोचने वाली बात है, मुझे भी नहीं सही तरह पता था। मैंने कहा वही है, कोई अनदर यूएन एजेंसी। अच्छा, जापान का मैं क्यों मिसाल दे रहा हूँ, जापानीज़ के पास कुछ भी नहीं है। उनके पास ये है दिमाग, अपने दिमाग से इनोवेट करते। उनकी इनोवेशन इकोनॉमी, इनोवेशन सोसाइटी है। वो वेल्थ नॉलेज क्रिएट करते हैं। अब आप चीन को देखें, चीन पूरी वेस्टर्न सिविलाइजेशन से टक्कर अपने कपड़ों पे तो नहीं ले रहा ना, अपने खाने पीने पे तो नहीं ले रहा। वो और उनका खाना पीना बहुत मज़े का है, वो ले रहा है इनोवेशन पे। वो मैन्युफैक्चरिंग से बहुत आगे निकल गए। वेस्टर्न अलायंस कुछ बनाता, वो फटाफट अपने डिफरेंट वर्जन बना देते हैं, नकल नहीं मारते, वो अपनी चीज़ें बना रहे हैं। अच्छा सर, जैसा कि आपने कहा जापान की एग्जांपल दी, वहाँ पे आपने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी उनको भी देखा, बड़ा क्लोजली उनको आपने ऑब्जर्व किया। जापान को पाकिस्तान के साथ कैसे कंपेयर करते हैं? जापान का, जैसा कि आपने कहा कि वो यहाँ से काम लेते हैं, पाकिस्तानी कहाँ स्टैंड कर रहे हैं? नहीं, देखिए ना, हम बहुत सारे हमारे जो नौजवान हैं जस्ट एज गुड एज एनी स्टूडेंट इन द वर्ल्ड। ये मैं बिल्कुल मानने, जो मैं 50 यूनिवर्सिटीज़ में मैं गया, जो सवाल पूछे जाते हैं, जो इंटेलेक्ट हमारे लड़के लड़कियों का किसी से कम नहीं है। और मैं कभी ये नहीं कहूँगा वो आगे निकल गए, हम पीछे रह गए। अब आप अपनी कौम को आगे इंकरेज करें, उनको मोटिवेट करें। मैं कहता हूँ आईपी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, हमें मोटिवेट करता है, अपनी चीज़ें खुद बनाओ, अपनी इनोवेशंस खुद करो। जैसे देखिए, मैं आपको एक आगा खान यूनिवर्सिटी का मैं एक एग्जांपल देता हूँ। उन्होंने हैंड हेल्ड ईसीजी डिवाइस बना दिया। अच्छा, उस पर पेटेंट ले लिया, लेकिन पेटेंट यहाँ नहीं लिया बिकॉज हम पीसीटी में नहीं है। वो अमेरिका चले गए, पेटेंट वहाँ बना लिया, वो प्रोटेक्टेड है वहाँ। जब हम पीसीटी में चले जाएंगे ना, फिर वो यहाँ पेटेंट रजिस्टर होएगा। अब ये हुआ है, उसका नतीजा ये है, इनोवेशन कहीं और चली गई, उसके पीछे फाइनेंशियल स्ट्रीम, पैसा भी उसके पीछे चला गया। फिर वो कहते हैं अच्छा ये कौम ये बना रही है, वो बना रही है। भाई जब आप खुद चीज़ें बनाएंगे ना, फिर एक होता है इंक्रीमेंटली, दुनिया आपको देखती है, ये तो बहुत, जैसे जापान को देखती है तो चीज़ें बनाते हैं। अच्छा, फिर अच्छा पाकिस्तानी भी बहुत मज़े की चीज़ें बनाते हैं, मेक वेरी गुड थिंग्स। वी मेक द बेस्ट क्रिकेट बैट्स। मैं फुटबॉल की बात करता हूँ, जब सारों को ये कहता था मैं फुटबॉल फ़ैन हूँ, मैंने कहा पता नहीं कौन जीतता वर्ल्ड कप, लेकिन एवरी टाइम पाकिस्तान फुटबॉल जीतती है, वही है, वो दैट इज़ द वन। लेकिन आपने एक नीश मार्केट क्रिएट कर ली एंड आपने उसको ब्रांडिंग करके आपकी एक वो बन गई, उसका आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। अगर आप इस पर कोई नकली बनाएगा, आपको तो गुस्सा चढ़ेगा, आपने बिजनेस छीना जाए। अच्छा सर, कोई ऐसे केसेस हैं कि जो मतलब पाकिस्तानी ब्रांड्स को कॉपी किया गया है इंटरनेशनली? आपके ऑब्जर्वेशन में कोई ऐसे केसेस आए हैं? नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे। अब जो सबसे पहले, अब ये देखें ना, कॉपी तो नहीं होते, लेकिन आपकी नेशनल हेरिटेज भी चोरी होती है। अगर पड़ोसी मुल्क में वो जाके गल्फ स्टेट्स में कहते हैं लुक एट दिस इको फैब्रिक विद दिस इको डाई, दिस इज़ इंडियन अजरक। भाई अजरक हमारा है, सिंध का है सर, तो वो अपना उनका भी है, लेकिन हमने जीआईएस, जियोग्राफिकल इंडिकेशन के ज़रिए अपना बनाना है। जैसे हमने चौंसा मैंगो अपना कर लिया,
پنک راک سالٹ رائس کا کا لیا, جیسے ہے, رائس کا رائس ریسنٹلی کا ہے, پاکستان نے باس ہاں کیس جیتا ہے, نہیں جیتا ہے آلموسٹ فیور میں آ گیا ہے نہیں پاکستان کے. وہ تو چل رہا ہے, ایک وہ بہت بڑی ایک پروسیس ہے. بہت بڑی پروسیس ہے سر, اس میں ہار جیت کی بات نہیں ہے, لیکن پاکستان از ڈوئنگ اوکے. یہ نہیں ہے تو بالکل ہی جیسے چند لوگ کہتے ہیں ہار جوتے کھا کے کونے میں چلے گئے, نو یہ بالکل یہ نہیں ہے, دس از ناٹ دا کیس. اینڈ جو ہمارے جو ادارہ دیکھ رہے ہیں, ہم نہیں دیکھ رہے اس کو ڈائریکٹلی, لیکن ہم جو نئی چیزیں ہیں جیسے آپ یہ سمجھ لیں وائٹ ہنزا ایپریکاٹ, جو کھجوروں کو ہم اب اس پہ جی آئیز پہ لے کے آئے. ہماری جی آئیز تو بہت کم ہے, رجسٹرڈ جی آئیز تو نوٹیفائڈ تو 60-70 ہے, بٹ جو رجسٹرڈ ہیں بہت کم ہے. ہندوستان کی, بھارت کی اس سے بہت زیادہ ہے, ہنڈریڈز میں, چین کی ٹینز آف تھاؤزنڈز میں ہے, ٹینز آف تھاؤزنڈز میں, لاکھوں میں, جو ہر دن کتنی ان کے پیٹنٹس, ہر دن وہ چیزیں رجسٹر کر رہے ہیں. اس لیے تو وہ طاقت بنے ہوئے, ان کو وہ نئی چیزیں بناتے. میں ایک چیز کہتا ہوں اسٹوڈنٹس کو یونیورسٹیز میں جا کے, انگریزی میں بھی پوچھ سکتا ہوں, میں کہتا آپ نے کنزیومر بننا ہے یا آپ نے کریٹر بننا ہے. اینڈ آپ اس سے میں تھوڑا سا مایوس ہو جاتا ہے. جو آپ کی پریمیئر یونیورسٹیز ہیں نا, اس میں تھوڑا سا وہ اٹس اے لٹل ڈفرینٹ, لیکن جو آپ کی جو نیکسٹ جنریشن آف یونیورسٹیز ہیں نا, جو آپ UMT ہے, سپیریئر ہے, جنرل یونیورسٹی آف ویمن, آلدو وہ بہت پرانی یونیورسٹی ہے, IMS پشاور میں, نسٹ جو ہمارا ادھر ماشاء اللہ بہت زبردست انسٹیٹیوشن ہے. سر ابھی تک نیشنلی آپ مطلب برانڈس کو دیکھ رہے ہیں, جو لوکل برانڈس ہیں, پاکستانی برانڈس ہیں, اس میں ابھی تک کتنی کمپلینس آ چکی ہیں کاپی رائٹ سے متعلق, یا پھر جو اوور لیپ جو ہوئے ہیں آپس میں؟ تو نہیں مجھے پتا, یہ ہے ضرور جب تک آپ اچھا لیٹ می گو بیک اے لٹل بٹ, اس میں یہ جو باہر کا انویسٹر ہے نا, وہ ایسے ملک دیکھے گا جہاں انفورسمنٹ ہو رہی ہے, جہاں قانون تو ہیں. اب 2017 میں جب میں جنیوا گیا ہوں, ہم ایک میجر جو کرنٹ ٹریٹی اس میں ہم نہیں تھے. اب الحمدللہ ہم میڈرڈ پروٹوکول آن ٹریڈ مارکس میں آ گئے. آپ کے جو ویورز ہیں وہ کہیں گے پتہ نہیں ہمیں کیا ہے, انٹرنیشنل جو اگریمنٹس لاکھوں ہیں ایسی, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے. فرق بہت پڑتا ہے. سیکنڈ ٹریٹی میں ہم چلے گئے, یہ کاپی رائٹس ٹریٹی, میراکیش ٹریٹی, اس میں جتنے بھی آپ کے نابینا لوگ ہیں, ان کے لیے جو بریل کی کتابیں, ملینز آف کتابیں, اب وہ لیجیٹمیٹلی فری ملتی ہیں. اب آپ کو یہ پتہ ہے ایک بہت بڑا ایشو ہے جہاں آپ کی اسکول کی کتابیں اور آپ کا سافٹ ویئر وہ جعلی ہوتا ہے, لیکن ہم کیا کریں بیکاز ہمارے لوگوں کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے. یہ بہت بڑا کننڈرم ہے. بٹ ایٹ لیسٹ وہ جو بریل کتابوں کا لیے کر لیا. اب PCT رہ گیا, پیٹنٹ کوآپریشن ٹریٹی, لسبن رجسٹری آن جیوگرافیکل انڈیکیشنز. اینڈ سو اب جو سب سے بڑا ایک کہانی ہے جینیٹک ریسورسز اینڈ ایسوسیٹڈ ٹریڈیشنل نالج. آپ میڈیا کے ہیں, آپ کو یہ پتہ ہے کوئی کہانی آپ کے گاؤں کی ہے, آپ کے شہر کی ہے, اس کو تھوڑا سا بدل کے ایک دم وہ نیٹ فلکس پہ آ گئی, کسی اور نے بنا لی اپنی, وہ آپ کی کہانی ہے, آپ کیوں نہیں پیسے کما رہے. میڈم نگار نظر جو گوگی کیریکٹر کی جو ہے, جو پاکستان کی فرسٹ کارٹونسٹ, انہوں نے مجھے کیا کہا, کہتی ہیں جس نے لال شہباز قلندر بنایا تھا وہ تقریباً غربت میں لوٹ کے چلا گیا دنیا سے. مائیکل جیکسن, وہ ابھی تک 18 سال ہو گئے اس کو فوت ہوئے ہوئے, $100 ملین وہ کماتا ہے اس کا اسٹیٹ. سو یہ انٹلیکچوئل پراپرٹی ہے. IP از منی. میں بچوں کو یہی کہنا چاہتا ہوں, ہر جگہ آپ پیسے کمائیں اس سے. اچھا سر, وہ جو آپ کا جو IPO ہے, جو آرگنائزیشن ہے, یہ کتنا ٹائم لیتی ہے؟ ایک جو لوگو فار ایگزامپل کسی بھی برانڈ کا وہ لوگو ہے یا لوکل فوڈ چین کا وہ لوگو ہے, اس کا پروسیس کو کتنا ٹائم لگتا ہے؟ لیکن پروسیس کا ٹائم یہ لگتا ہے اگر آپ نے آگے اگر اپوزیشن نہیں آئے. ہمارا جو گلوبل سٹینڈرڈ ہے اس کو ہم فالو کریں. کوئی اپوزیشن ہے چند مہینوں میں بھی ہو سکتا ہے, ایک سال بھی لگ سکتا ہے. لیکن اگر آپ اپوزیشن کرتے ہیں اور اگر آپ نے شیطانی کرنی ہے, میں بناتا ہوں فاروق's کافی, آپ کہتے ہیں مجھے فاروق بہت برا لگتا ہے, آپ بھاگے ہوئے IPO میں چلے جاتے ہیں, سجا کے اپنا رجسٹر کر لیتے ہیں, پھر آپ مجھے آ کے کہتے ہیں آپ میرے سے یہ خریدیں, یہ تو میرا برانڈ ہے, یہ میرا لوگو ہے. سو اگر آپ نے مجھے بلا وجہ تنگ کرنا ہے برانڈنگ کے چکروں میں, دین یہ پھر وہ پرابلمز ہو جاتی ہیں. لیکن بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں, آپ خود ہی دیکھ لیں نا. اب جیسے بٹ تیارہ کس کا ہے, بسز پہ لگا ہوا ہے, کس کا ہے, آپ خود ہی سوچ لیں. قصر نور کس کی ہے. اب ایک ہمارے زبردست جمیل سویٹس, ویری گڈ. اب وہ اگر ان کی کوئی جعلی بنا رہا ہوئے گا, وہ کیوں نہیں ناراض ہوئیں گے اگر وہ ڈبے کو تھوڑا سا وہ جمیل سے JA سے JE کر دیں.
سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جس پہ جس سے ہمیں بزنس کو فرق پڑتا ہے اوور آل. آپ کے نہیں فرق نہیں پڑتا, وہ چوری, آپ کے پیسہ چوری ہو رہا ہے. اٹ از یور برانڈ, اٹ از یور منی. آپ کے پیسے ہیں وہ کیوں اٹھا کے لے کے جائیں. بچوں کو میں, نوجوان زیادہ تر پوڈ کاسٹ دیکھتے ہیں, وہ ان کو میں یہی کہتا ہوں بھائی آپ یہ نہیں دیٹ آپ بس دل ہار کے بس ایک دفعہ کوشش کر کے بس آپ ہٹ گئے سین سے. یہ جو ساری سکسیزفل کمپنیز ہیں ویسٹرن کنٹریز میں, جاپان میں, چائنا میں, ایوری ویئر, ترکیہ میں, ملیشیا میں, ایک بزنس آئیڈیا یہ ہوتا ہے وہ نہیں چلتا, دوبارہ کرتے رہتے ہیں. 100 تیر ماریں گے ایک تو لگ جائے گا نا. ہمارے بس میں بچوں کو یہ کہتا ہوں آپ ایک دم دل نہیں ہارے اس سے کہیں بس ہم نے یہاں سے چلے جانا ہے. پاکستان میں بہت کچھ ہے,